बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे बारिश ने जल थल एक कर दिया, नशेबी इलाके जेर आब आ गए। कोट लखपत फैक्ट्री एरिया, टाउनशिप, अल्लामा इकबाल टाउन की मुख्तलिफ सड़कों पर पानी जमा। समनाबाद कच्चा जेल रोड जौहर टाउन में निकासी आब न होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, बासा कामला अलर्ट। डीसी ने मुतालिका महकमों को चौकस कर दिया। मुशीर वज़ीर आला ख्वाजा अहमद हसन ने शहर में निकासी आब का जायजा लिया। शहर में बारिश बरसाने वाले नए सिस्टम की एंट्री हो गई है। गुज़श्ता रात वक्फे से होने वाली बारिश ने जल थल एक कर दिया। कुदरत शदीद गर्मी में तपते लाहौर के बासियों पर मेहरबान हो गई है, लेकिन निकासी आब के देरीना मसले ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर रखी है। वॉल्टन रोड पर सीवरेज मिला, बारिशी पानी जमा होने से शहरी बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं। साथ ही साथ ट्रैफिक की रवानी भी ताअत्तुल का शिकार है। बारिश का पानी जमा होने की वजह से मुसाफिर भी अजियत में मुब्तला हैं। मुसाफिरों का बस स्टॉप पर खड़ा होना भी मुहाल हो गया है। शहर की सड़कों और शाहराहों पर जमा पानी इंतजामिया की गफलत का मुंह बोलता सबूत है। इंतजामिया को चाहिए कि निकासी आब का निजाम जल्द बेहतर बनाए ताकि शहरियों की मुश्किलात में कमी आ सके। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि मूसलाधार बारिशों ने खतरे की घंटी बजा दी है। रावी और चनाब से मुंसलिक नालों में पानी के बहाव में इजाफे के सबब दरमियाने दर्जे की तुग़यानी का खदशा है। PDMA की जानिब से रावी में तुग़यानी के खदशात के मुतालिक आगाह किया गया है। आज और कल मजीद बारिशों की पेशगोई की गई है। PDMA के मुताबिक 23 जून तक रावी और चनाब से मुंसलिक नालों में पानी के बहाव में इजाफा मुतवक्के है। बिल्कुल, ये मौसमियाती तब्दीली तो है ना, आजकल जो भी वेदर पैटर्न बदल रहे हैं, तो लेकिन इस वक्त जो प्रेडिक्शन जो महकमा मौसमियात ने की है उसमें अच्छी बारिश है और मामूल से ज्यादा है, तो इसी वजह से जो है कोई फ्लडिंग का भी चांसेस है, तो फ्लड भी आ सकते हैं, इसलिए वो पानी रावी में भी ज्यादा आ सकता है। जबकि मगरबी हवाओं में दरमियाने दर्जे की शिद्दत का भी इम्कान है। गरज चमक के साथ दरमियाने दर्जे और शदीद बारिशों के इम्कानात हैं। मौसम में तब्दीली, गर्मी कुछ देर के लिए रुखसत हुई। लेस्को का शॉर्ट फॉल भी नीचे आ गया। तलब और रसद का फ़र्क बराबर। शहर में लोड शेडिंग सिफर पर आ गई। मज़ाफ़ाती इलाकों में चंद घंटे के लिए बिजली की बंदिश। बारिश के बाइस जहां फीडर स्ट्रिप कर गए, वहां सारिफीन की मुश्किलात भी बरकरार हैं। मौसम में तब्दीली, गर्मी कुछ देर के लिए रुखसत हुई। लेस्को का शॉर्ट फॉल भी नीचे आ गया। तलब और रसद का फ़र्क बराबर। शहर में लोड शेडिंग सिफर पर आ गई। मज़ाफ़ाती इलाकों में चंद घंटे के लिए बिजली की बंदिश। बारिश के बाइस जहां फीडर स्ट्रिप कर गए, वहां सारिफीन की मुश्किलात बरकरार हैं। दुकानें रात 9 बजे बंद करने पर ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ात। मुशीर वज़ीर आला पंजाब ख्वाजा अहमद हसन और DC उमर शेर चट्ठा का लाहौर चैम्बर का दौरा। ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ात सुने। ख्वाजा अहमद हसन का कहना है कि इतवार क्लोज डे होगा। सुपर स्टोर्स के ग्रॉसरी सेक्शन, करियाना शॉप्स रात 9 बजे के बाद खोलने के मुतालिक फ़ैसला जल्द होगा। यहाँ पे मल्टीपर्पज़ चीज़ें हो रही हैं, मतलब एक ग्रोसरी स्टोर भी है, वो एक बेकरी भी है, वो एक डिपार्टमेंटल स्टोर भी है, तो उसको किस कैटेगरी में रखना है? आया उसे सिर्फ वो सेक्शंस उसके चलेंगे जिसमें सिर्फ ग्रोसरी है और बेकरी है, या वो किस तरह होगा? सो ये पहले होता रहा है, कुछ उसमें थोड़ी सी क्लैरिफिकेशंस हैं, वो आज इंशाल्लाह हो जाएंगी और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वो भी ताजरों की बेहतरी के लिए होंगी इंशाल्लाह। कम आमदन वाले अफराद के लिए सस्ते घरों की तामीर। नई हुकूमत PTI का मंसूबा जारी रखेगी। रायगढ़ में 700 से ज़ायद घरों की तामीर का फैसला। गरीबों को घर आसान इकसात पर मिलेगा। 14,50,000 देना होंगे। आलमी बैंक से घरों की तामीर के लिए 2 अरब 31 करोड़ कर्ज लिया जाएगा। पंजाब हुकूमत तहरीक इंसाफ के कम आमदनी वाले अफराद के लिए घरों की तामीर के मंसूबे पर अमल कराएगी। इस सिलसिले में पंजाब हुकूमत आलमी बैंक की मदद से कम आमदनी वाले अफराद को सस्ते घर देगी। महकमा हाउसिंग मंसूबे के मुतालिक जल्द ऐवान वजीर आला का आगाह करेगा। आलमी बैंक से रवां साल 2 अरब 31 करोड़ रुपए का कर्ज लिया जाएगा। मुज़ाकराती कमेटी आलमी बैंक से कर्ज के मामले में फिर से बात करेगी। स्कीम को रवां माली साल के बजट में शामिल किया गया है। पंजाब उजाला प्रोग्राम, कम आमदन वाले घरों को सस्ते सोलर पैनल देने की तजवीज़। 45% घरानों को टारगेटेड सब्सिडी मिलेगी। हुकूमत तवानाई के शोबे में 100 अरब रुपए की सब्सिडी देगी। पंजाब उजाला प्रोग्राम के तहत कम आमदन वाले घरों को सस्ते सोलर पैनल देने की तजवीज़ दी गई। 45% घरानों को टारगेटेड सब्सिडी मिलेगी। हुकूमत तवानाई के शोबे में 100 अरब रुपए की सब्सिडी देगी। मुख्तलिफ सेक्टर्स की 6 तरक्याती स्कीमों के लिए बजट मंजूर। तरक्याती मंसूबे मुकम्मल करने के लिए अरबों रुपए की मंजूरी दे दी गई।
چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ علی سرفراز حسین کی زیر صدارت صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کا 82واں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ترقیاتی بورڈ کی جانب سے مختلف سیکٹرز کی 6 ترقیاتی اسکیموں کے لیے مجموعی طور پر 21 ارب 80 کروڑ 21 لاکھ 52 ہزار روپے کی منظوری دی گئی۔ سر گنگا رام ہسپتال میں زچہ و بچہ بلاک کے قیام کے لیے 9 ارب 47 کروڑ 22 لاکھ 62 ہزار روپے منظور کیے گئے۔ پنجاب ایگریکلچر فوڈ ڈرگ اتھارٹی کے لیے 8 ارب 50 کروڑ 87 لاکھ 60 ہزار روپے منظور کیے گئے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ دیگر منصوبوں کے لیے بھی بجٹ کی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں سیکرٹری PND بورڈ ممبران اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ روپیہ بدترین گراوٹ کا شکار، ڈالر کی مسلسل اڑان، انٹر بینک میں ڈالر 1 روپیہ 72 پیسے مہنگا، قیمت 211 روپے 48 پیسے کی تاریخی بلندی پر پہنچ گئی۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر پہلی بار 214 روپے کا فروخت ہوا۔ دوسری جانب سونے کے فی تولہ قیمت میں بھی مزید 300 روپے اضافہ ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق ملک کی تاریخ میں پہلی بار انٹر بینک میں ڈالر 211 روپے 48 پیسے کی بلند سطح پر بند ہوا ہے۔ ایک دن میں روپے کی قدر میں 0.81% کمی ہوئی ہے۔ معاشی ماہرین کے مطابق نئی حکومت آنے کے بعد ڈالر اب تک 29 روپے 47 پیسے مہنگا ہو چکا ہے۔ بڑھتا تجارتی خسارہ اور بڑھتا درآمدی بل روپے پر پریشر بڑھا رہا ہے۔ ڈالر کی قیمت میں اضافے سے اسٹیٹ بینک کے ذخائر 9 ارب ڈالر سے بھی نیچے آ گئے ہیں۔ سونے کی فی تولہ قیمت میں بھی مزید 300 روپے اضافہ ہو گیا۔ 2 روز میں سونا مجموعی طور پر 2250 روپے فی تولہ مہنگا ہو گیا۔ خالص 24 کیرات فی تولہ سونا 1,48,050 روپے، جبکہ 22 کیرات فی تولہ سونا 1,35,312 روپے کا ہو گیا۔ شہر کے یوٹیلٹی سٹور پر اشیاء ضروریہ کی قلت برقرار ہے۔ زیادہ تر یوٹیلٹی سٹور پر سستا گھی اور آئل ناپید ہو چکا ہے۔ درجہ اول دوم کے گھی کا سٹاک بھی ختم ہو گیا۔ دور دراز سے آنے والے شہریوں کو خالی ہاتھ واپس بھجوایا جانے لگا۔ عید الاضحیٰ کی آمد ہے اور شہر کے یوٹیلیٹی اسٹورز بنیادی اشیاء ضروریہ سے خالی ہیں۔ شہریوں کو عید کے بعد گھی ملنے کے پیغامات ملنے لگے ہیں، جبکہ دالیں بھی ختم ہو گئی ہیں۔ شہری کہتے ہیں کہ بہت پریشان ہیں، جبکہ دھرمپورہ یوٹیلیٹی اسٹور کو آڈٹ ٹیم آنے کے باعث بند کر دیا گیا اور خریداری کے لیے آنے والی خواتین کو بھی خالی ہاتھ واپس بھیج دیا گیا۔ پنجاب حکومت نے لاہور کے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کے لیے خزانے کے منہ کھول دیے۔ لاہور میں 24 ارب 33 کروڑ سے زائد مالیت کی 727 ترقیاتی اسکیمیں مکمل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ قومی اسمبلی کے 14 حلقوں جبکہ صوبائی اسمبلی کے 30 حلقوں میں 487 ترقیاتی اسکیمیں DC لاہور کو جمع کرا دی گئیں۔ پنجاب حکومت کے فنڈ سے ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کی اسکیمیں LDA، ٹیپا، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ، ہائی وے، لوکل گورنمنٹ، واسطہ اور MC اور MCL مکمل کریں گے۔ جن ارکان قومی اسمبلی کے حلقوں کے لیے ترقیاتی پیکج تیار کیا گیا، ان میں ملک ریاض، شاہد خاقان عباسی، وحید عالم خان اور علی پرویز ملک کے حلقے شامل ہیں۔ اسی طرح خواجہ صادر فیق، شیخ روحیل اصغر، سردار ایاز صادق، رانا مبشر اقبال، شائستہ پرویز ملک، ملک افضل کھوکر کے حلقوں کے ترقیاتی کاموں کا PC1 تیار کیا گیا۔ MNA مہر اشتیاق، خواجہ احمد احسان، ملک سیف الملک کھوکر کے حلقوں کا ترقیاتی پیکج بھی تیار کیا گیا ہے۔ ارکان صوبائی اسمبلی میں سمیع اللہ خان، غزالی بٹ، مجتبیٰ شجاع الرحمان، چودھری شہباز، میاں مرغوب احمد، بلال یاسین، رانا مشہود، خواجہ عمران نذیر، چودھری اختر علی، ملک غلام حبیب، ملک محمد وحید، سلمان رفیق، یاسین عامر، نصیر احمد، سہیل شوکت بٹ، ملک سیف کھوکر، رمضان صدیق، خالد محمود قادری، اختر حسین، عمران جاوید، رانا محمد طارق، مرزا جاوید اور عرفان شفیق کے حلقوں کے لیے بھی ترقیاتی کاموں کا پیکج تیار کیا گیا ہے۔ فی رکن اسمبلی کی 10 اسکیموں پر 50 کروڑ روپے فراہم کیے جائیں گے۔ ترقیاتی اسکیموں کا آغاز ضمنی الیکشن کے بعد ہوگا۔ سرکاری اسکولوں میں زیر تعلیم پہلی سے 5ویں تک کے 10% بچے تاحال کتابوں سے محروم ہیں۔ 6ٹھی سے 8ویں تک کے کسی بھی بچے کو کوئی کتاب نہ ملی۔ محکمہ تعلیم نے 15 جولائی تک تمام بچوں کو کتابیں فراہم کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے جاری نوٹیفکیشن میں بچوں کو کتابوں کی عدم فراہمی کے متعلق انکشاف کیا گیا ہے۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ کتابوں کی چوری نہیں ہونی چاہیے۔ 15 جولائی تک 6 سے 8ویں جماعت تک کی کتابیں بھی اسکولوں کو فراہم کر دی جائیں گی، جبکہ پیف اور پیما کے اسکولوں کو بھی ایجوکیشن اتھارٹیز کے ذریعے کتابیں ملیں گی۔ آپریشن تھیٹر سے عملہ غائب، سروسز ہسپتال ایمرجنسی میں آرتھوپیڈک آپریشن تعطل سے دوچار ہے۔ حادثات میں فریکچر کے آنے والے درجنوں مریض خوار ہونے لگے۔ انتظامیہ ایمرجنسی آرتھوپیڈک آپریشن تھیٹر کو فعال کرنے میں ناکام ہے۔ سروسز ہسپتال ایمرجنسی میں آرتھوپیڈک آپریشن تعطیل سے دوچار ہو گئے۔ ایمرجنسی میں آرتھوپیڈک سرجن موجود، لیکن آپریشن تھیٹر اسسٹنٹ سمیت عملہ ڈیوٹی سے غائب ہونے کی وجہ سے دن بھر آرتھوپیڈک سرجری بند رہی۔ حادثات میں فریکچر کے ساتھ آنے والے درجنوں مریض آپریشن نہ ہونے سے شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ اس سنگین صورتحال سے بار بار آگاہ کرنے کے باوجود سروس ہسپتال انتظامیہ ایمرجنسی میں آرتھوپیڈک سرجری کی سہولت کو بحال کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ FBR کے ملازمین اور افسران کی جزوی قلم چھوڑ ہڑتال گزشتہ 5 روز سے جاری ہے۔ فیڈرل ریونیو الائنس امپلائیز یونین کے زیر اہتمام 100% پرفارمنس الاؤنس کی فوری بحالی کے لیے
احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ ایف بی آر ملازمین نے ٹیکس آفس میں احتجاج کیا اور احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے موش دریا روڈ پر نکل آئے۔ صدر فیڈرل ریونیو الائنس امپلائیز یونین نعیم عباس شاہ نے کہا کہ ملک کے سب سے زیادہ ریونیو اکٹھا کرنے والے ادارے کے ملازمین کو بجٹ میں یکسر نظر انداز کر دیا گیا ہے۔ صدر فیڈرل ریونیو الائنس امپلائیز یونین کا کہنا تھا کہ مطالبات منظور نہ ہوئے تو روزانہ کی بنیاد پر احتجاج کریں گے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے گورنمنٹ سے کہ برائے مہربانی اب پورے پاکستان میں ایف بی آر کے دفاتر میں اسٹرائک چل رہی ہے پین ڈاؤن، تو ہم نے بھی آج ہو گئے ہیں اور یہ احتجاجی ہمارا ایک ہوا ہے مظاہرہ بھی، تو انشاءاللہ یہ چلتا رہے گا، لیکن ہمیں امید ہے کہ گورنمنٹ اس پہ جو ہے وہ کوئی ہمیں کنسیڈر کرے گی۔ مظاہرین نے کہا ہے کہ نیب، آئی بی، نیشنل ہائی وے اور ایف آئی اے 150% پرفارمنس الاؤنس دیا جا رہا ہے، جبکہ ایف بی آر کو نظر انداز کرنا سراسر زیادتی کے مترادف ہے۔ کیمرہ مین افتخار احمد کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42۔ نون لیگ حکومت نے پرنسپل سیکرٹری ٹو گورنر کو نواز دیا۔ پرنسپل سیکرٹری ٹو گورنر کو سابق گورنر عمر چیمہ سے پھڈا لینے پر ریٹائرمنٹ سے قبل ہی ممبر پنجاب پبلک سروس کمیشن تعینات کر دیا گیا۔ پرنسپل سیکرٹری ٹو گورنر پنجاب کی ریٹائرمنٹ میں 4 ماہ باقی ہیں، لیکن حکومت نے انہیں ممبر پنجاب پبلک سروس کمیشن تعینات کر دیا ہے۔ ممبر پنجاب پبلک سروس کمیشن کی ماہانہ تنخواہ 4 لاکھ سے زائد ہے۔ پرنسپل سیکرٹری ٹو گورنر ڈاکٹر راشد منصور نے سابق گورنر عمر چیمہ کو حمزہ شہباز کا حلف لینے کا خط لکھا تھا۔ سابق گورنر نے خط لکھنے پر پرنسپل سیکرٹری ٹو گورنر ڈاکٹر راشد منصور کو عہدے سے ہٹانے کا چیف سیکرٹری کو مراسلہ بھجوا دیا تھا۔ نون لیگ کی حکومت نے اس وفاداری پر ڈاکٹر راشد منصور کو ممبر پنجاب پبلک سروس کمیشن تعینات کر کے نواز دیا ہے۔ دوسری جانب کمشنر فیصل آباد زاہد حسین کو بھی ریٹائرمنٹ سے 3 ماہ قبل ہی ممبر پنجاب پبلک سروس کمیشن تعینات کر دیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر شاہ زین بھگٹی کے بھائی بھی نیب کے ریڈار پر آ گئے۔ رکن اسمبلی گوہرام بھگٹی کے خلاف مبینہ کرپشن کے الزامات، نیب نے گوہرام بھگٹی کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ لاہور اور پنجاب کے دیگر اضلاع میں اثاثوں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ کمشنر لاہور ڈویژن اور ڈویژنل کمشنرز کو بھی مراسلہ جاری کر دیا۔ وفاقی وزیر شاہ زین بھگٹی کے بھائی بھی نیب کے ریڈار پر آ گئے۔ رکن اسمبلی گوہرام بھگٹی کے خلاف مبینہ کرپشن کے الزامات، نیب نے گوہرام بھگٹی کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ لاہور اور پنجاب کے دیگر اضلاع میں اثاثوں کی تفصیلات طلب کر لیں۔ مونس الہی سمیت دیگر کے خلاف 24 ارب روپے منی لانڈرنگ کا معاملہ، سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی نے ایف آئی اے آفس میں اپنا تحریری بیان جمع کرا دیا۔ مونس الہی سمیت دیگر کے خلاف 24 ارب روپے منی لانڈرنگ کا معاملہ، سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی نے ایف آئی اے آفس میں اپنا تحریری بیان جمع کرا دیا ہے۔ ایف آئی اے کارپوریٹ کرائم سرکل کی جانب سے مونس الہی سمیت 11 ملزمان کے خلاف منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا، جس میں سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بھٹی کو 24 ارب روپے منی لانڈرنگ مقدمے میں ملزم ٹھہرایا گیا۔ محمد خان بھٹی نے ایف آئی اے بینکنگ کورٹ سے عبوری ضمانت لے رکھی ہے۔ بلاول ہاؤس میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی 69ویں سالگرہ کی تقریب، سابق صدر آصف علی زرداری نے کارکنوں کے ہمراہ کیک کاٹا۔ سینئر نائب صدر پیپلز پارٹی وسطی پنجاب رانا فاروق سعید نے شرکت کی۔ شہزاد سعید چیمہ، اسلم گل، رانا جمیل منج، عزیز الرحمان چند بھی موجود تھے۔ فیصل میر، افنان صادق بٹ، سمینہ، علامہ یوسف آوان، سونیا خان، عاطف رفیق، امجد جٹ، شاہد عباس، احمد رضا، آصف ناگرہ، ڈاکٹر ضیاء اللہ بنگش، حافظ غلام محی الدین، عمر شریف بخاری، منور انجم، منشی شہادت علی سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ بلاول ہاؤس میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی 69ویں سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے کارکنوں کے ہمراہ کیک کاٹا۔ سینئر نائب صدر پیپلز پارٹی وسطی پنجاب رانا فاروق سعید نے شرکت کی۔ شہزاد سعید چیمہ اور دیگر بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کی ٹھوکر نیاز بیگ آمد ہوئی۔ حمزہ شہباز کا پنجاب ایگریکلچر، فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کے پروجیکٹ کا دورہ۔ حمزہ شہباز نے زیر تکمیل منصوبے کے مختلف حصے دیکھے۔ حمزہ شہباز شریف نے منصوبے کو جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے کہا کہ عوامی اہمیت کے منصوبے کو جلد فنکشنل کیا جائے، منصوبے کو آپریشنل کرنے کے لیے ہر ضروری اقدام اٹھایا جائے۔ حمزہ شہباز نے کہا شہباز شریف کے دورے وزارت اعلیٰ میں شروع ہوا۔ اس اہم پروجیکٹ کو سابقہ دور میں نظر انداز کیا گیا۔ گزشتہ 4 برس کے دوران سست روی کے باعث منصوبے کی لاگت میں تقریباً 3 ارب روپے سے زائد اضافہ ہوا۔
PTI के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की सेंट्रल पंजाब की सदर डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत दीगर रहनुमाओं के हमरा PTI जेल रोड ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अगर इलेक्शन कमीशन ने ज़िमनी इंतखाबात में अपनी साख खो दी तो फिर समझा जाए कि जनरल इलेक्शन दफन हो जाएगा। PTI जेल रोड ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो साफ शफाफ इलेक्शन करवाए। IG पंजाब राव सरदार से नए तैनात होने वाले चीनी कांसल जनरल जाओ शेरिंग की मुलाकात हुई। चीनी शहरियों, माहिरीन, सरमायाकारों और वर्किंग साइट के सिक्योरिटी इंतजामात पर तबादला ख्याल किया गया। IG पंजाब ने चीनी कांसल जनरल को सूबे भर में रिहाइश पजीर चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के लिए जारी इकदाम के बारे में आगाह करते हुए बताया कि स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के फ़राइज़ पूरी जाफिशानी के साथ अदा कर रही है। चीनी काउंसिल जनरल लाहौर मिस्टर याओ शीरीं का टीम के हमरा सिटी न्यूज़ नेटवर्क के दफ्तर का दौरा। सिटी न्यूज़ नेटवर्क की टीम ने चीनी काउंसिल जनरल का पुरतपाक इस्तकबाल किया। न्यूज़ प्रोडक्शन, प्रोग्रामिंग समेत मुख्तलिफ शोबाजात के बारे में ब्रीफिंग दी गई। चीनी काउंसिल जनरल ने कहा कि लाहौर सकाफती रंगीनियों से भरपूर जिंदा दिलों का शहर है। उन्होंने सिटी न्यूज़ नेटवर्क की टीम की पेशावराना सहाफ़ती खिदमात को भी सराहा। ग्रुप एडिटर नवीद चौधरी, चीफ एडिटर डिजिटल मीडिया सलीम बुखारी, डायरेक्टर न्यूज मियां ताहिर, डायरेक्टर प्रोग्रामिंग खुरम कलीम, इनपुट हेड आमिर रजा खान ने चीनी काउंसिल जनरल को मुख्तलिफ शोबों का दौरा करवाया। चीनी काउंसिल जनरल को सिटी न्यूज नेटवर्क के स्टूडियोज, असाइनमेंट डेस्क, टिकट डेस्क और न्यूज रूम समेत मुख्तलिफ शोबाजात और उनके काम के तरीकाकार पर ब्रीफिंग दी गई। चीनी काउंसिल जनरल याओ शीरी ने कहा कि लाहौर सकाफती विरसे का अमीन और खूबसूरत शहर है। सिटी न्यूज नेटवर्क के दौरे से मीडिया की वर्किंग से मुतल्लिक बहुत कुछ जानने का मौका मिला। दोनों ममालिक का मुस्तकबिल CPEC मंसूबे की कामयाबी से वाबस्ता है। CPEC दोनों ममालिक के अवाम के बाहमी मुफाद का मंसूबा है। CPEC से पाकिस्तान के तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर समेत बहुत सारे मसाइल हल होंगे। पाक चीन दोस्ती खित्ते की अटल हकीकत बन चुकी है। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी पाकिस्तान और चीन के माबैन गेम चेंजर मंसूबा है। Lahore is good. I'm pretty new here, arriving in Lahore 1 month ago. And this is the first time for me to call on a media outlet. In terms of the TV, in terms of the network. So I'm very excited together with my colleague. I wish that by this visit we could nurture a kind of close collaboration and cooperation with City News Group. चीफ एडिटर डिजिटल मीडिया सलीम बुखारी ने कहा कि पाकिस्तान और चीन की लाजवाल दोस्ती के फरोग के लिए हर मुमकिन किरदार अदा करेंगे। इस मौके पर डेप्यूटी काउंसिल जनरल काओ की, सेक्रेटरी टू काउंसिल जनरल चैन बो भी चीनी काउंसिल जनरल के हमरा थे। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के ज़ेर एहतमाम बैडमिंटन समर कैंप में खिलाड़ियों की ट्रेनिंग का आगाज़ हो गया। वालिदैन और नन्हे खिलाड़ी कहते हैं बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए बच्चों को खेल के मैदानों में आना चाहिए। नन्हे बैडमिंटन खिलाड़ियों ने जिम्नेजियम हॉल में बैडमिंटन समर कैंप में ट्रेनिंग का बाकायदा आगाज कर दिया है। कैंप में शहर के मुख्तलिफ स्कूल्स के 80 बच्चे और बच्चियां हिस्सा ले रहे हैं। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के कोचेस बच्चों और बच्चियों को जदीद तकाज़ों के मुताबिक ट्रेनिंग दे रहे हैं। नन्हे खिलाड़ियों ने कैंप में शिरकत पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि यहाँ आकर बहुत कुछ सीख रहे हैं। इंटरनेट और मोबाइल के इस्तेमाल की बजाय हमें खेल के मैदान में आना चाहिए। मैं बहुत खुश हूँ कि वो मुझे यहाँ पे लेके आई हैं, बिकॉज यहाँ पे खेलने में बहुत मज़ा आता है। सारे कोचेस बहुत अच्छे हैं। मुझे यहाँ पे बहुत मज़ा आ रहा है क्योंकि यहाँ के जो कोचेस हैं वो बहुत अच्छे हैं। वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा टिप देते हैं। इसकी कोई फ़ीस वगैरह भी नहीं है। और मैं इनको ये मैसेज दूँगी कि वो लोग टैबलेट्स वगैरह से निकल के फ़िज़िकल एक्टिविटी की तरफ आए। यहाँ पे बहुत मज़ा आता है क्योंकि इनके कोचेस भी बहुत अच्छे हैं और टिप्स भी बहुत अच्छे देते हैं। और जितना मैंने यहाँ पे इम्प्रूव किया है मैं सोच भी नहीं सकती थी इससे पहले। बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। छुट्टियों के टाइम में हम यहाँ पे बैडमिंटन खेलने आए क्योंकि अब स्पोर्ट बोर्ड ने यहाँ पे एक लगवाया है, कैंप लगवाया है, इसलिए हम बहुत शौक से खेली जा रहे हैं। वालिदैन का कहना है कि बेहतर मुस्तकबिल के लिए बच्चों को खेल के मैदान में लाना ज़रूरी है। स्पोर्ट्स तो बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चों को ज़रूर फिज़िकल एक्टिविटी की तरफ राग़िब करें। लोकेशंस के अंदर ये लोग हर वक्त मांगते हैं, इनको लैपटॉप चाहिए होता है, मोबाइल चाहिए होता है, टैब चाहिए होता है, तो इस वजह से इनको फिज़िकल एक्टिविटी के लिए इनको यहाँ पे लेके आए हैं। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के कोचेस 2 हफ्ते तक जारी रहने वाले कैंप में नन्हे खिलाड़ियों की इब्तदाई टेक्निक्स जबकि एज ग्रुप खिलाड़ियों के स्किल वर्क पर काम कर रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।